अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। पाकिस्तान के की बहुत बड़ी आबादी पाकिस्तान से बाहर रहती है और पाकिस्तान के अंदर अब जो पुरसुकून तरीन और सेफ तरीन जगह जो लोग रिकमेंड कर रहे हैं वो पंजाब को कर रहे हैं। और पंजाब में जो इस वक्त में सूरत हाल है, शहरों को छोड़कर जो गांव देहात या बड़े ऐसे इलाके हैं जहाँ पे शहर तामीर किए जा सकते हैं, लेकिन छोटे शहर और पुरसुकून शहर उनको फाइंड आउट किया जा रहा है बड़े पैमाने पे। आप कह लें कि रियल एस्टेट जो रियल एस्टेट है वो इस वक्त में इसके ऊपर तवज्जो दे रही है, और उसकी वजह यह है कि दुनिया के बहुत बड़े जो इन्वेस्टर्स हैं अब वो पाकिस्तान में पंजाब की तरफ देख रहे हैं। ये मालूमात कहाँ से मिली? ये मालूमात जैसे कि मैं आपको शुरू से बताता हूँ कि मैं चैटिंग के ग्रुप्स में होता हूँ, और वहाँ पर इस टाइप की जो है ना ज़ेर बहस बातें आती हैं जहाँ से मैं बहुत ज़्यादा आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ। तो क्या ये मालूमात फ़ौरी आई हैं? नहीं, ये काफ़ी दिनों की चल रही थी, लेकिन मैंने आपको मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर बात की, तो इस तरफ भी मैंने कहा कि इसके ऊपर आपके साथ जो है ना बात की जाए और बताया जाए कि ऐसा क्यों हो रहा है। पूरी दुनिया के अंदर इस वक़्त में जो लोग पाकिस्तान से बाहर रह रहे हैं और पाकिस्तानी हैं, वो और कुछ ऐसे ममालिक जो कि पाकिस्तान के इर्द-गिर्द हैं, इंडिया को छोड़कर बाकी जितने ममालिक हैं, उसमें से बहुत बड़ी तादाद ऐसी है कि जो ये देख रही है कि अगर पाकिस्तान के अंदर इस वक़्त में इन्वेस्ट किया जाए छोटे पैमाने पे। छोटा पैमाना क्या होता है कि आप 20, 30, 40 करोड़ रुपया पाकिस्तानी ये यहाँ पे इन्वेस्ट कर लें, उसके अंदर कुछ आप घर बना लें, वहाँ पे ऑफिसेज बना लें, कोई छोटा मोटा कारोबार शुरू कर दें, कोई प्लाजा बना दिया इस टाइप का, कोई और दीगर जो काम है, कोई फूड चेन के अंदर इंटर हो गए, कोई इंडस्ट्री के अंदर शेयर्स ले लिए, और इस टाइप की जो इन्वेस्टमेंट है वो की, या यहाँ के जो आप कह लें स्टॉक एक्सचेंज से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं उनको उनके साथ मिल के बेशुमार प्रोजेक्ट्स होते हैं। प्लस जो था ना एक घर जो सा है वो पंजाब के अंदर बना लें। अब पंजाब में बार बार क्यों कह रहा हूँ, पूरे पाकिस्तान के अंदर जो आबादी है, जो बलूचिस्तान के अंदर है, जो सिंध के अंदर है, जो केपी के अंदर है, कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान, तो ऑलरेडी जो है ना उनका जो रुझान है वो इस्लामाबाद की तरफ है। लेकिन इन तीनों सूबों से वो जो लोग हैं वो पंजाब में इंटर हो रहे हैं। वो जो अच्छी सहूलत रखते हैं या उनके पास वाफिर पैसा है या 3-3, 4-4, 5-5 प्रॉपर्टीज़ हैं, ये मामूली सी बात है। एक इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको बता रहा हूँ। तो वो पंजाब के अंदर अब अपनी प्रॉपर्टीज़ बना रहे हैं। जैसे कि सिंध से मुल्ला का जो पंजाब है उसके अंदर मैंने आपको कई दफ़ा बताया कि तालीम के लिए जो बच्चे हैं, जो मुतवस्सित तबके के हैं, जो आराम से आ जा सकते हैं, वो पंजाब में तालीम हासिल करते हैं। यहाँ का स्कूलिंग का निज़ाम बेहतर है। उसके ऊपर जो है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब बहुत ज़्यादा तवज्जो दे रही है कि अपने जो तालीम का म्यार है वो बढ़ाया जाए। असातिज़ा, स्कूल, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर और उसकी जो दीगर सहूलियात हैं उसको बनाया जाए। ये पूरी दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ा बिज़नेस है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर और बिलखुसूस पंजाब के अंदर इसको एक खिदमत के तौर पर किया जा रहा है। तो क्या ये खिदमत जो है ये क्या खुद ब खुद इन्वेस्टमेंट के साथ एक बहुत प्रॉफिटेबल और बेहतरीन ऐसी बुनियाद नहीं रख देगी कि कल को पूरा पाकिस्तान यहाँ से संभाला जाए? तो ये चीज़ जो है ना बड़ी मद्देनज़र रखी जा रही है। असातिज़ा के ऊपर जो है ना आप देखेंगे कि बहुत बड़ा जो है ना अभी ऑलरेडी बहुत चल रहा है सिस्टम, और उसके बाद जो है ना आप देखेंगे कि अप्रैल के बाद आपको एक बहुत बड़ी चेंज नज़र आएगी, जिसके अंदर वो ऐसे असातिज़ा जो पंजाब के स्कूल्स के अंदर हैं वो आपको चेंज होते हुए नज़र आएंगे। बहुत सारी ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि मैं आपको कई दफ़ा बता चुका हूँ कि जिसके ऊपर काम चल रहा है, जिसमें पंजाब टूरिज़्म के हवाले से आपको प्रोजेक्ट्स नज़र आएंगे। ये बातें मतलब हमें कहीं पे डिस्कस होती हैं तो हम सुनते हैं, फिर आपके साथ शेयर करते हैं। उसमें थोड़ा सा आगे पीछे हो सकता है टाइम का, लेकिन होता ही ऐसे ही है। अब हो क्या रहा है देखें, पंजाब के साथ साथ पूरा पाकिस्तान जो है ना उसका डेवलप होना बहुत ज़रूरी है। बिलखुसूस जो बलूचिस्तान है उसका डेवलप होना ज़रूरी है।
تو جس طریقے کی سپیڈ یا جس طریقے کے جذبے کے ساتھ مریم نواز شریف کام کر رہی ہیں تو پورے پاکستان کے اندر ان کو سراہا جا رہا ہے، اور وہ پاکستان کے ہر خطے کے لیے جو ہے نا وہ قبولیت رکھے ہوئے ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے میاں محمد نواز شریف تھے جب انہوں نے 85 کے اندر پنجاب میں کام کیا اور ایک چینج لے کے آئے، جو ریئل چینج تھی وہ لے کے آئے۔ تبدیلی جو ہے وہ میاں محمد نواز شریف کی مرہون منت ہے کہ انہوں نے ایک متھی توڑ کے رکھ دی تھی، اور پھر جب وہ 90 میں وزیر اعظم بنے تو اس کے بعد تو پھر بالکل بیجا بیجا ہو گئی کہ یار واقعی میں پتہ لگا کہ تبدیلی ہوتی کیا ہے۔ اب ایک تبدیلی ہوتی ہے اور ایک تبدیلی کا شعور ہوتا ہے، شعور دے دیا جی، ایسا انڈے بچے کٹے، گائے کے گوبر سے، بھینس کے گوبر سے چلنے والی بسیں چلا دیں، اسپیڈ کی لائٹ سے تیز چلنے والی ٹرین بنا دی، عجیب عجیب قسم کی پاکستان کی اکانومی درست کر کے رکھ دی وہ جناب بیری کے شہد سے۔ کبھی کہہ دیا کہ آوا کاڈو آوا کاڈو، میرے گھر میں آوا کاڈو لگا ہوا ہے جو ریحام خان نے بدقسمتی سے لگا دیا تھا کہ جی وہ 4 پاؤنڈ کا 3 پاؤنڈ کا جو ہے نا وہ لنڈن میں ملتا ہے، یہاں پہ جناب ایک درخت پہ لگائیں کتنا ہو جائے گا، پوری پاکستان کی معیشت سمجھ جائے گی۔ یہ انڈا بچہ جو ہے نا یہ پاکستان کی جڑوں میں بٹھا دیا گیا۔ بہرحال وہ ابھی تک ابھی نکل نہیں رہا، اس کی حالت یہی ہے۔ اب انٹرسٹنگلی جو ساری صورتحال چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ پوری دنیا سے جتنا انویسٹرز ہے، جو پاکستانی انویسٹر ہے بالخصوص، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اب شہروں کے اندر انویسٹمنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ انویسٹمنٹ زیادہ ضرورت ہے کہ پنجاب کے جو ایسے شہر جو کہ چھوٹے شہر ہیں یا ایسے دیہات جو شہروں کی طرف جا رہے ہیں، وہاں پر زیادہ انویسٹمنٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ تو کیا پنجاب کے اندر جو انفراسٹرکچر ہے اس کے لاز متعارف ہونے والے ہیں؟ تو وہ ہمیں نظر آئیں گے، بہت جلد نظر آئیں گے کہ جس کا دل کیا، جہاں پہ دل کیا وہ اس نے کوٹھی بنا لی، اس نے بنگلہ بنا لیا، اس نے یہ کام کر لیے۔ تو یہ چیز جو انسی نا یہ زہر ہے، اور گاؤں کو پکا کیا جا رہا ہے، سڑکیں بنائی جا رہی ہیں، کوئی حساب کتاب نہیں ہے زمین کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ یہ جو ٹف ٹائل وغیرہ کے جو پروگرامز آ رہے ہیں یہ بہت اچھے ہیں، لیکن کیا جو گاؤں دیہات جو بگڑ رہے ہیں، جیسے طرح سے ترقی آ رہی ہے، جیسے پیسہ آ رہا ہے، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل پکی سڑکیں بنتی جا رہی ہیں، پکی سڑکیں پورے یورپ کے اندر آپ دیکھیں گے کہ ہائی ویز کے علاوہ ادھر ادھر جو انسان ہے جو جتنے بھی ہیں ہمارے، جس طرح سے میں آپ کو اکثر دکھاتا رہتا ہوں، تو یہاں پہ پکی سڑکیں اگر 10 ہیں تو آپ کو اس کے ساتھ 20 جو ہیں نا کچی سڑکیں، اینٹوں والی سڑکیں نظر آتی ہیں۔ تو ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ یہاں پہ پکی سڑک بنا دیں تو پھر وہ تو پانی سارا بہہ کے گٹروں میں چلا جاتا ہے، نالیوں میں چلا جاتا ہے، پھر وہ کمپاؤنڈز میں جاتا ہے، چھوڑتے یہ اس کو بھی نہیں ہے۔ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، پورا ایک نظام ہوتا ہے، زمین کے اندر کا پانی پورا کرنا یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے، لیکن پھر بھی وہ یہ کہتے ہیں کہ ڈائریکٹلی جو بارش ہو رہی ہے وہ زمین کے اندر اترنی چاہیے۔ تو اس سے خوبصورتی بھی ہے، اور آپ یہ کہہ لیں کہ زمین کے اندر کا جو پانی ہے وہ بھی پورا ہو رہا ہے۔ پاکستان کے اندر تو یہ جتنے شہر بن رہے ہیں یہ تو سیمنٹ کے پہاڑ بن گئے ہیں۔ ایون انڈیا کے اندر اگر آپ دیکھ لیں کہ انے واہ سیمنٹ کے پہاڑ بنا کے رکھ دیے، یعنی کہ جو شہروں کے اندر جو زمین کے اندر جو پانی ہے شہروں کے علاقوں میں وہ زہر بن چکا ہوا ہے، اس لیے کہ پانی اندر جا ہی نہیں رہا، کوئی رستہ چھوڑا ہی نہیں ہے۔ تو یہ ہے ساری صورتحال جی۔ میں نے کہا کہ اس کے اوپر بات کریں۔ بسنت کا تہوار ہے جی، اور بسنت کے اوپر ہلا للا مچی ہوئی ہے، کہیں سے کوئی گڈی ڈور نہیں مل رہی، اور جو اس وقت میں لاہور میں لوگ ہیں ان کے فون بھی نہیں مل رہے ہیں، بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے، بیزی بہت ہیں لوگ، اس وقت میں انجوائے کر رہے ہیں اور کچھ اپنے مشن پہ ہیں۔ تو اللہ خیر کرے گا جی، یہ بھی ہم دیکھیں گے۔ اور بسنت کی وجہ سے بھی جو انسان نا، بلکہ کل ایک جو اٹیلین ہے اس نے مجھ سے پوچھا کہ یہ کیا ہے، کائٹنگ کیا ہے، تو پھر میں نے کہا بسنت، تو اس کو پھر بولنا نہیں آتا تھا بسنت، تو میں نے کہا ہاں، کہنے لگا ہاں یہ کائٹنگ کیا ہے۔ میں نے کہا یار یہ تہوار ہے اور یہ پرانا چلا آ رہا ہے، تو یہ اب شہروں میں آ گیا ہے، پہلے کھلیانوں میں ہوتا تھا، تو اب یہ جو نا شہروں پہ ہے تو اس کو بہت زیادہ لوگ انجوائے کرتے ہیں۔ تو کہنے لگا یہ ڈینجر ہوتا ہے۔ میں نے کہا ہاں ڈینجر تو اسی طرح سے ہی ہوتا ہے، جیسے ہمارے اسپین میں جو انسان جب بل جو ہیں وہ گلیوں میں چھوڑ دیے جاتے ہیں، ہر سال اچھے خاصے لوگ مرتے ہیں اور سینکڑوں کے حساب سے انتہائی انجرڈ ہوتے ہیں۔
تو میں نے کہا بس یہ اتنے ہی خطرناک ہوتا ہے. تو اس کے اوپر اس نے کہا اچھا لیکن احتیاط تو ہونی چاہیے. میں کہا ہاں تو ماما تو بند کرا کے رہے, یہاں پہ بل نہ بند کرائیں, ٹھیک ہے, وہ نہ بند کرائیں بلکہ یہ بند کرا دیں. تو اللہ خیر کرے گا جی, بہتری ہوگی. اللہ حافظ.